बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो एक अजनबी को अपने घर में देखकर घबरा रहा था। सुल्तान को यकायक याद आया कि उस बूढ़े रईस ने यह कहा था कि उसको उसके कुत्ते ने बताया है कि उसकी बीवी नहर पर अपने अशना के साथ मिलने जाती है। सुल्तान जानवरों की नफ्सियात से वाकिफ थे। वो जानते थे कि कुत्ता वफादार जानवर है, लेकिन वो इतना भी अक्लमंद जानवर नहीं होता कि आखिर उसकी गवाही पे यकीन कर लिया जाए। सुल्तान ने अपने हाथ उठाकर इस कुत्ते को 2 से 3 बार पुचकारा तो इसने भौंकना बंद कर दिया और सुल्तान के पास आ गया। सुल्तान ने अपने हाथ से इसका सर सहलाया तो थोड़ी ही देर में ये कुत्ता सुल्तान के पैरों में लौटने लगा और ऐसा हो गया जैसे सुल्तान का पालतू जानवर हो। इसी लम्हे में बूढ़ा रईस घर के अंदरूनी हिस्से से अपनी बीवी को लेकर आ गया। आते ही उसने अपनी बीवी से कहा, सलाम करो, यह हमारी सल्तनत के सुल्तान है। मैंने इन्हें यहाँ पर एक ख़ास मकसद के तहत बुलाया है। बूढ़े की इस बात से सुल्तान समझ गया कि उसकी बीवी नहीं जानती कि सुल्तान उसके ही राज के पीछे तहकीकात कर रहा है। सुल्तान ने लड़की के सलाम का जवाब दिया और बगौर उसकी जानिब देखा। वो बेहद खूबसूरत और जवान थी। उस बूढ़े के साथ उसका कहीं से भी जोड़ न बनता था। साफ दिख रहा था कि उस लड़की के साथ ज्यादती थी, लेकिन सुल्तान इस सिलसिले में कुछ नहीं कर सकते थे। वो तो यहाँ किसी और ही वजह से मौजूद थे। सुल्तान ने इस लड़की को बुलाकर अपने सामने बिठाया और इससे इनके रहन सहन के मुतालिक सवालात करने लगे। जल्दी सुल्तान को अंदाज़ा हो गया कि वो अपने बूढ़े शोहर से बेहद शक्की है और इसे ज़रा भी पसंद नहीं करती। पसंद कर भी कैसे सकती थी। इस ज़रा से सवाल जवाब के दौरान भी उसका रईस शोहर शक्की नज़रों से मुसलसल उसे और सुल्तान को देख रहा था। कहीं ये दोनों आपस में ही कहीं राज़ो न्याज़ न कर ले। सुल्तान को इस बात ने बेहद खफा किया। सुल्तान ने मामूली सवाल जवाब के बाद उस लड़की को भेज दिया। अब कमरे में सिर्फ सुल्तान और बूढ़ा रईस रह गए। इस बूढ़े रईस से सुल्तान ने कहा कि मुझे सच सच एक बात बताओ, आखिर तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारी बीवी नहर पर अपने अशना से मिलने जाती है? वो सबूत या गवाह जो तुम्हारे कुत्ते ने तुम्हें दिए वो मुझे भी दिखाओ। उस पर उस शख्स ने कहा, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैंने वाकई अपनी बीवी के अशना को रंगे हाथों पकड़ लिया था, लेकिन चूंकि वो भाग गया इसीलिए कोई मेरी बात का यकीन नहीं करता। सुल्तान ने कहा कि मैं तुम्हारी बात का ज़रूर यकीन करूँगा, बस मुझे वो सबूत दिखाओ। उस पर यह बूढ़ा रईस साथ मलने लगा और कहने लगा, सबूत कैसे दिखाता, मेरा ये कुत्ता ही बस मेरा सबूत है। असल में कहानी कुछ यूँ है कि मेरी बीवी जब नहर पर पानी भरने के लिए जाया करती थी तो मैं इसके साथ अपने ये कुत्ता हिफाजत के लिए भेज दिया करता था। ये कुत्ता मेरा बड़ा पुराना वफादार है, मुझे इस पर बेहद भरोसा है। मेरी बीवी जवान और ख़ूबसूरत है, इसीलिए उसके साथ इस कुत्ते को भेजा करता था ताकि कोई उसके साथ बदतमीज़ी न करे। लेकिन कुछ रोज़ तक मेरी बीवी तबीयत की ख़राबी की वजह से नहर पर नहीं जा सकी और कल अचानक एक नौजवान लड़का हमारे महल में आ गया। वो बार बार हमारी गली के चक्कर काट रहा था। कुछ देर तो मैं उसे देखता रहा, मुझे कुछ गलत महसूस न हुआ, लेकिन अब जब उसके चक्कर कुछ ज़्यादा ही बढ़ गए और वो रोज़ हमारे घर के आसपास मंडलाने लगा तो मेरे जहन में खटका हुआ, सोने पे सुहागा, कि अचानक कल मेरे कुत्ते ने उसे देखकर ज़ोर ज़ोर से भौंकना शुरू कर दिया। ये ऐसा तो किसी को भी देखकर नहीं करता। किसी अजनबी को देखकर ये 1-2 बार भौंकता है मगर चुप कर जाता है, लेकिन इस लड़के के तो ये पीछे ही लग गया। ये जा जा कर इसे दबोच रहा था। इसी चक्कर में इस लड़के की टांगों पर काट भी लिया, लेकिन इस लड़के ने मजाल है मेरे साथ कोई झगड़ा किया, बस अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग गया। इसके यहाँ से भागते ही मुझे अंदाज़ा हो गया कि दाल में कुछ काला है। अब मेरे पास दौलत जायदाद तो है नहीं जिसके लालच में कोई मेरे पास आता होगा। सिर्फ यही एक मेरी नौजवान बीवी है जिसका लालच किसी को भी खींचकर मेरी दहलीज पे ला सकता है। मुझे यही अंदाज़ा है कि मेरी ये बीवी नहर पर अपने इसी अशना के साथ वक्त गुजारती है। अब चूंकि ये नहर पर नहीं जा रही तो इसका ये अशना इससे मिलने के लिए घर तक आ पहुंचा है। बूढ़े रईस की बात जैसे ही मुकम्मल हुई सुल्तान का दिमाग खुल गया। भला ये भी कोई सबूत था? एक अपनी तौर पर बनाई हुई कहानी को ये बूढ़ा शख्स अपनी बीवी के ऊपर थोपा जा रहा था। सुल्तान को इसकी बीवी पर अफसोस होने लगा
جس نے اس گھٹیا انسان کے ساتھ شادی کی تھی۔ اس بوڑھے رئیس کے خلاف سلطان کے دل میں مزید نفرت بڑھ گئی۔ پہلے ہی اس کے دوست نے جو کچھ اس کے ماضی کے متعلق سلطان کو بتایا تھا، سلطان کو وہ ہضم نہ ہو رہا تھا۔ اب اس کی بے بنیاد الزام نے سلطان کو مزید اس سے متنفر کر دیا، لیکن سلطان نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اس بوڑھے کو سب کے سامنے شرمندہ کریں گے۔ اسی لیے سلطان نے اس سے کہا کہ کل نہر پر اپنی بیوی کو پانی بھرنے کے لیے ضرور بھیجنا۔ تم جو جاننا چاہ رہے ہو میں کل تمہارے سامنے لے آؤں گا، اور وہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میں وہی تمہارا اور تمہاری بیوی دونوں کا فیصلہ کر دوں گا، اور تمہاری بات کی سچائی بھی ظاہر ہو جائے گی۔ سلطان کی یہ بات مان کر بوڑھا رئیس بےحد خوش تھا۔ اب جا کر اسے یقین آیا تھا کہ سلطان اس کے لیے کچھ کرنے والے ہیں۔ سلطان نے جلد اس بوڑھے رئیس سے جان چھڑائی اور اس کے گھر سے نکل آئے۔ انہیں تو خود بھی یہ بوڑھا پسند نہیں آیا تھا۔ سلطان جیسے ہی اس کے گھر سے باہر نکلے، انہیں یاد آیا کہ انہوں نے اس عورت سے ملنے اس کے گھر جانا تھا، جس کا اس بوڑھے رئیس کے ماضی سے گہرا تعلق ہے۔ شام ہونے میں ابھی کافی وقت تھا، اسی لیے سلطان نے سوچا کہ آج کا دن اس مسئلے کی تحقیقات کے لیے وقف کر ہی دیا جائے۔ اب سلطان نے اپنے قدموں کا رخ اس پتے کی جانب موڑ لیا جس کا سلطان کے دوست نے بتایا تھا۔ جلدی سلطان وہاں جا پہنچے۔ وہاں آس پاس کے لوگوں سے جب سلطان نے معلوم کیا تو انہیں پتہ چلا کہ یہ ایک بوڑھی بیوہ کا گھر ہے۔ یہ بد نصیب بڑی ہی تنگ زندگی گزارتی تھی۔ سلطان نے آگے بڑھ کر دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک نوجوان لڑکے نے دروازہ کھولا۔ اس نے سلطان کو نہ پہچانا، مگر سلطان نے اسے دیکھ کر اپنا تعارف کروایا تو وہ لڑکا ہکا بکا رہ گیا کہ آخر یہ سلطان اس کے گھر کی دہلیز پر کیا کر رہے ہیں۔ گھر کے حالات بے حد خستہ تھی اور غریبی در و دیوار سے اچھا لگ رہی تھی۔ اس لڑکے نے سلطان کو بے حد عزت سے اپنے گھر میں موجود واحد نشست پر بٹھا دیا۔ سلطان اس کی میزبانی سے بے حد متاثر ہوئے۔ لڑکا بے حد اخلاق والا لگ رہا تھا۔ اس لڑکے نے سلطان سے پوچھا، اے سلطان، میرے غریب خانے پر آپ کے آنے کی آخر کوئی تو وجہ ہوگی۔ میں نہیں جانتا کہ کیا وجہ آپ کو یہاں پر کھینچ کر لائی ہے۔ اگر میرے لائق کوئی خدمت ہے تو مجھے ضرور بتائیں۔ سلطان مکان کا اچھی طرح جائزہ لے چکے تھے اور انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ مکان میں اس لڑکے کے علاوہ اور کوئی موجود نہیں ہے۔ وہ بوڑھی عورت جس کی سن کر وہ یہاں تک آئے تھے، انہیں وہ بھی کہیں نہیں نظر آ رہی تھی۔ آخرکار انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ اس لڑکے سے سچ پوچھ لیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے اس لڑکے سے بوڑھے رئیس اور اس کے ماضی کے متعلق پوچھا، لیکن سلطان یہ دیکھ کر چونک گئے کہ بوڑھے رئیس کا نام سنتے ہی اس لڑکے کا رنگ متغیر ہو گیا اور وہ بیٹھے بیٹھے کانپنے لگ گیا۔ سلطان کو سمجھ نہ آیا کہ آخر یہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ سلطان نے اس سے کہا، اے نوجوان، تسلی رکھو، میں تم سے صرف اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ اس بوڑھے رئیس کے ماضی سے اگر تمہارے گھر کے کسی فرد کا کوئی تعلق رہا ہے تو تم مجھے اس کے بارے میں تفصیل سے بتا دو۔ میں ایک ایسی عورت کی تلاش کر رہا ہوں جس کے ساتھ اس بوڑھے رئیس نے کچھ ایسا کیا تھا جس نے اسے عرض سے فرش پر لا پھینکا۔ میں تو بس قدرت کا وہ نیک فرد دیکھنا چاہتا ہوں جس کی دعا میں ایسی طاقت تھی جس نے ایک بے حد طاقتور رئیس کو بھی تنکے جتنا معمولی بنا دیا ہے۔ سلطان کی اس بات سے وہ لڑکا بے حد رنجیدہ ہو گیا اور کہنے لگا، اے سلطان، آپ جس عورت کو تلاش کر رہے ہیں وہ کوئی اور نہیں میری ماں ہے، مگر اب وہ منو مٹی تلے سوئی ہوئی ہے اور آپ کی بات کا جواب دینے کے لیے یہاں نہیں آ سکتی، مگر میں موجود ہوں۔ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ میری ماں کا اس بوڑھے رئیس کے ساتھ کیا تعلق تھا۔ دکھ بھری آواز سے اس نوجوان نے اپنی کہانی سنانا شروع کی اور سلطان یہ سن کر ششدر رہ گیا۔ اس کہانی کے دوران یہ لڑکا اٹھ کر سلطان کے لیے پانی لے کر آیا۔ اب جو کچھ سلطان نے دیکھا اور سنا، سلطان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ جان بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ ایک ایسی کہانی کا حصہ بن گئے ہیں جو ماضی اور حال کے بیچ میں جول رہی ہے۔ سلطان نے بیٹھے بیٹھے ہی سچ جان لیا، مگر سچ اس قدر خوفناک تھا کہ سلطان سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ وہ کس کا ساتھ دے۔ نیکی ہوتے ہوئے بھی اچھائی نہیں تھی اور برائی اپنی تمام تر برائیوں کے باوجود بھی پتی بے شمار نہ ہوتی تھی۔ سلطان بیچ مچدار میں کھڑے تھے۔ اسی سوچ بچار کے مابین سلطان نے اس نوجوان سے اجازت دی اور
اپنے محل آ گئے۔ اب انہیں انتظار تھا تو صرف کل کا۔ اگلے روز کا سورج پورے آب و تاب کے ساتھ نمودار ہوا، یہ جانے بغیر کہ آج کا دن کچھ لوگوں کے اوپر بجلی بن کر گرنے والا ہے اور قیامت کا دن ثابت ہونے والا ہے۔ سلطان نے بیدار ہوتے ساتھ نماز فجر ادا کی اور روشنی پھیلنے کا انتظار کرنے لگے۔ انہیں یاد تھا کہ آج کے دن انہوں نے بوڑھے رئیس کو کچھ خاص ہدایت دی تھی۔ آج دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جانے کا دن تھا، سچ کے سامنے آنے کا دن تھا، ایسا سچ جسے اب مزید چھپایا جانا ناممکن تھا۔ دن چڑھتے ہی سلطان اپنے دربار میں جا پہنچے۔ وہ بڑے بے چینی سے بوڑھے رئیس کا انتظار کر رہے تھے۔ زیادہ دیر نہ لگی تھی تو رئیس دوڑتا ہوا ان کے محل میں آیا۔ اس نے آتے ہی سلطان کو اطلاع دی، سلطان آپ کی ہدایت کے ان مطابق آج اس نے اپنی بیوی کو نہر پر پانی بھرنے کے لیے بھیج دیا ہے، لیکن آج میں اپنے کتے کو بیوی کے ساتھ نہیں بھیجا۔ سلطان نے یہ سنتے ہی اسے شاباش دی کہ اس نے دی گئی ہدایات پر پورا عمل کیا ہے۔ اب سلطان نے ایک لمحے کے بھی دیر لگائے بغیر اپنے سپاہیوں اور وزیروں کو ساتھ لیا اور نہر کی جانب چل دیے۔ نہر پر بہت سے غیر معمولی واقعات ان کے منتظر تھے۔ صرف سلطان ہی جانتے تھے کہ آج کے روز انوکھا کام ہونے والا ہے۔ بوڑھا رئیس جو سلطان کے ساتھ تھا وہ بھی نہ واقف تھا کہ سلطان اسے کس لیے نہر پر اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں۔ اس کے ذہن میں رہ رہ کر سوالات اٹھ رہے تھے، لیکن اس نے سلطان سے سوال و جواب کرنا مناسب نہ سمجھا اور چپ چاپ سلطان کے ساتھ چلتا رہا۔ دوسری طرف بوڑھے رئیس کی بیوی بھی سلطان کی ترکیب سے انجان اندھا دھند نہر کی جانب دوڑی چلی جا رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ آج نہر پر کچھ اور ہی واقعہ اس کا منتظر ہے۔ جب سلطان اور اس کے سپاہی بوڑھے رئیس کو لیے ہوئے نہر کے کنارے پر پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ رئیس کی کم عمر بیوی نہر میں پانی کی مشکیزیں بھر رہی ہے۔ رئیس نے دیکھا کہ اس کی بیوی پانی بھرنے میں مشغول ہے تو اس کے ذہن پر شرمندگی سی جانے لگی۔ آخر اس نے اپنی معصوم اور کم عمر بیوی پر شک کیا ہی کیوں؟ اس کی بیوی نے جب سارے لائے ہوئے برتن نہر کے پانی سے بھر لیے تو ایک جانب بیٹھ کر انتظار کرنے لگی۔ سلطان بھی بوڑھے رئیس کے ساتھ چند ہی قدموں کے فاصلے پر چھپا ہوا اس سارے منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اب بوڑھے رئیس کے ذہن میں سوالات اٹھنے لگے کہ اگر بیوی نے پانی بھر لیا ہے تو وہ اپنے گھر کی جانب لوٹ کر کیوں نہیں جاتی؟ یہاں پر وہ کس کا انتظار کر رہی ہے؟ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ ایک جانب سے ایک شاہ سوار آتا ہوا دکھائی دیا۔ یہ ایک نوجوان شخص تھا کہ اپنے چہرے کو کپڑے سے ڈھانپ رکھا تھا۔ تمام لوگ چونک کر اس کی جانب دیکھنے لگے۔ بوڑھے رئیس کی بیوی اپنی طرف اس سوار کو آتے ہوئے دیکھا تو بجائے چونکنے یا پریشان ہونے کے مسکرانے لگی، یوں جیسے وہ پرانا واقف کار ہو۔ اس شخص نے نہر کے کنارے کے قریب آ کر تھوڑے سے نیچے چھلانگ لگائی اور اپنے گھوڑے کو ایک قریبی درخت کے ساتھ باندھ دیا۔ اس کی چال میں واضح لڑکھڑاہٹ تھی، اس سے ٹھیک طریقے سے قدم نہیں اٹھائے جا رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ یہ نوجوان آگے بڑھ کر رئیس کی بیوی کے ساتھ ملاقات کرتا، سلطان نے باہر نکل کر ان دونوں کو دبنگ آواز میں پکارا۔ جو سچائی سب کے سامنے آنے والی تھی، سلطان نے اس سے گزشتہ روز ہی واقف ہو گئے تھے۔ جو کچھ انہوں نے بیوہ کے گھر میں دیکھا تھا اور بوڑھے رئیس نے انہیں بتایا تھا، اس کے بعد ایک ایسی کہانی ان کے سامنے آئی تھی جس نے ان کی آنکھیں کھول کر رکھ دی تھی۔ یہی کہانی آج وہ سب کے سامنے لانا چاہتے تھے۔ رئیس کی بیوی اور نوجوان نے جب سلطان کی دبنگ آواز سنی تو گھبرا کر ان کی طرف دیکھا۔ رئیس کی بیوی کے چہرے پر واضح خوف پھیل گیا، لیکن نوجوان سکون سے کھڑا رہا۔ اس کے انداز میں کسی قسم کی کوئی گھبراہٹ یا خوف نہیں تھا، یوں محسوس ہوتا تھا وہ سلطان کے یہاں موجودگی سے پہلے ہی واقف تھا۔ اب بوڑھے رئیس سے صبر نہ ہو سکا اور وہ جلدی سے اپنی پوشیدہ جگہ سے باہر نکلا اور شور مچانے لگا، کہنے لگا، یہ سلطان آپ نے دیکھ لیا میری بدکردار بیوی کو، جو اس نہر پر اپنی اشنا کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے آتی تھی۔ یہی ہے اس کا وہ اشنا جس کی ٹانگ پر میرے کتے نے اس دن کاٹا تھا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس سے ٹھیک طرح سے چلا بھی نہیں جا رہا۔ آپ اس کی ٹانگ پر کتے کی کاٹنے کا نشان واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ بوڑھے رئیس کی چیخ و پکار پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ سلطان جانتے تھے کہ اب کیا کرنا ہے۔ انہوں نے اپنے ایک سپاہی کو حکم دیا، آگے بڑھ کر اس نوجوان کی شلوار کو
सरका कर देखा जाए कि आया कुत्ते के काटने का निशान मौजूद है या नहीं। सिपाहियों ने ऐसा ही किया। वहाँ पर कुत्ते के काटने का ताज़ा निशान मौजूद था। सुल्तान ने किसी भी किस्म की जज्बातियत को ज़ाहिर न किया। ज़ाहिर करे भी तो कैसे, वो तो इस नौजवान और इस निशान से पहले ही वाकिफ़ थे। इन्होंने आगे बढ़कर इस नौजवान के चेहरे से कपड़ा हटा दिया और कहने लगा, ये नौजवान, तुमने मेरी हिदायत के मुताबिक यहाँ आकर अच्छा किया है। आज मैं तुम दोनों का फैसला ज़रूर करूँगा। बूढ़ा रईस सुल्तान की ये बात सुनकर हैरान रह गया कि क्या ये सुल्तान इस शख्स को पहले से जानता है। सुल्तान ने जब रईस के चेहरे पर तजब्सुब देखा, इसको कहने लगा, हाँ, मैं इस नौजवान को जानता हूँ। क्या तुम इसे नहीं जानते? ज़रा गौर से इसकी जानिब देखो। इसके दायरे में तुम्हें किसी की शबाहत नज़र आई। ये वही नौजवान है जिसकी बेवा माँ की बदुआ ने तुम्हें अर्श से ज़मीन पर ला फेंका है। कल रोज़ ही मैं इसके घर गया था और वहाँ मैंने इसकी टांग पर यह निशान देख लिया है। कल ही मैंने पहचान लिया कि यही वो शख्स है जो तुम्हारी बीवी से नहर पर मिलने आता है। बात की कहानी क्या है ये मैं तुम्हें ठहर कर बताऊंगा। इससे पहले तुम ये जान लो कि तुम आज बदहाली का शिकार हो। उसकी वजह क्या है? ये कहकर सुल्तान ने उस नौजवान को इशारा किया। वो बूढ़े रईस को हकीकत से आगाह कर दे। इस नौजवान ने कहना शुरू किया, ए रईस, शायद तुझे मेरा चेहरा देखा भला ना लगता हो और मैं तो तेरे चेहरा कभी भी भूल ही नहीं सकता। तो ही तो वजह है जिसने मेरे घराने को बर्बाद कर दिया। मेरे बाप को तेरे बेचे हुए हक्कारों ने कत्ल कर दिया। तब मेरी उम्र बिल्कुल छोटी थी, पर मैं उस कत्ल के वक्त इन मौके पर मौजूद था। मैंने तेरे लोगों को आपस में बातें करते हुए सुना था, जो तेरा नाम लेकर कह रहे थे कि मेरे बाप ने तेरे कुछ बनते हुए काम बिगाड़े हैं, तेरे कुछ गैर कानूनी कामों में टांग अड़ाई है, जिसकी सज़ा तू उसे दे रहा है कि तेरे बेचे हुए आदमी उसे मौत की घाट उतार रहे थे। मैं छोटा बच्चा था, कुछ न कर सका। मेरी आंखों के सामने तेरे हुक्म पर मेरे बाप को कत्ल कर दिया गया। मुझे छोटा समझकर उन्होंने छोड़ दिया, मगर वो ये नहीं जानते थे कि मेरी याददाश्त में तेरा नाम नक्श हो चुका है। लेकिन मैं कर भी क्या सकता था? बाप के मरने के बाद वैसे भी मैं यतीमी वाली जिंदगी गुजारने लगा और मेरी माँ दर दर की ठोकरें खाती। हम लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त करने लगी। तूने ज़मीन हमारे ऊपर इस कदर तंग कर दी कि कोई हमें 2 वक्त की रोटी देने को भी तैयार न होता था, ना ही मेरी माँ को कहीं काम मिलता। आखिर तंग आकर वो बेचारी तेरे दर पर जा पहुंची। यही वो लम्हा था जब जिंदगी की स्याह रात हम लोगों पर शुरू हुई। उसने तुझसे रो रो कर खाने का सवाल किया, क्योंकि उस रोज़ मैं और मेरे छोटे बहन भाई भूखे थे। तूने खाना तो न दिया, लेकिन उसका जिनसी इस्तेमाल करके उसे अपने घर से दरपदर कर दिया। मेरी माँ रोते हुए वापस आ गई। नमाज पर बैठकर उस रोज़ उसने रो रो कर खुदा से अपने दिल का हाल कहा। मुझे हालात में छोटा रहने में ही कहाँ याद था, और जो कुछ खुदा से कहती रही मैं सुनता रहा। मुझे अंदाज़ा हो गया कि उसके दिल पर क्या बीती है। उस रात मेरी माँ ने खुदकुशी कर ली थी। उसकी मुर्दा वजूद के साथ बैठकर मैंने एक आंसू न बहाया। मैं बस यही सोचता रहा कि कौन सा लम्हा वो आए जब मैं तुझसे इंतकाम लूँ। और मेरा इंतकाम लेने से पहले ही लगता है मेरी माँ की बदुआ अर्श से जा टकराई। तू अपनी मौत हाथ में आने लगा। तेरी सारी ज़मीन जायदाद तबाह हो गई। तेरी बीवी, तेरे बच्चे मर गए। तू रुल गया। आज तू किसी को मुँह दिखाने के लायक नहीं है, लेकिन तू ऐसा इंसान है जिसके दिल में अभी तक रहम का कोई निशान नहीं। यही वजह है कि तूने इस मजलूम लड़की से शादी की, जिसकी सज़ा सिर्फ यही थी कि ये एक गरीब घर में पैदा हुई। तूने इसके बाप को दौलत और जवाहरात का लालच देकर इस गरीब लड़की को इससे हत्या लिया। हालांकि तेरी और इसकी उम्र में बाप और बेटी जितना फ़र्क है। मैंने जब इस लड़की को तेरी बीवी बने देखा तो जान लिया कि मेरे बचपन के इंतकाम का वक्त आ गया है। ये सच है कि मैंने शुरू में इस लड़की को सिर्फ इंतकाम की खातिर अपनी बातों में उलझाया था, लेकिन अब मैं इससे सच्ची मोहब्बत करता हूँ। हम रोज़ यहाँ नहर पर एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन कोई गलत हरकत नहीं करते, सिर्फ मिलकर कुछ वक्त साथ गुजारते हैं। तेरी ये बीवी मुझे अपनी दुखी बातें सुनाती है
جو سلوک اور رویہ تو اس کے ساتھ روا رکھتا ہے وہ صرف مجھے بتا کر یہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ میرے ساتھ کچھ غلط کر بھی کیسے سکتی ہے؟ تو نے اتنا بیش نگر مقرر کر رکھا ہے۔ نوجوان کا اشارہ کتے کی جانب تھا۔ نوجوان کی بات مکمل ہو گئی تو سلطان نے اس نوجوان کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نہ صرف وہ بلکہ رئیس کی بیوی بھی آنسو بہا رہی تھی۔ اس نوجوان نے سلطان کی جانب مڑ کر کہا، اے سلطان، میں نے کل ہی آپ کو اپنے دل کی داستان سے آگاہ کر دیا تھا۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں اس کی بیوی سے سچی محبت کرتا ہوں۔ اگر آپ کے نزدیک یہ جرم نہیں تو آپ میری اور اس کی شادی کروا دیں، کیونکہ یہ بوڑھا رئیس صرف اور صرف اس پر ظلم ڈھاتا ہے، اس کے لائق نہیں، اور نہ ہی ان دونوں کا آپس میں کوئی جوڑ ہے۔ سلطان نے جب اس نوجوان کی یہ بات سنی تو رئیس کی طرف گھومے۔ بوڑھا رئیس پہلے ہی بے در پہ انکشافات سے دنگ تھا کہ اس کی ماں کی وجہ سے غربت نے اس کے گھر کے ڈیرے ڈال لیے ہیں، تو اس کا روا کانپنے لگ گیا تھا۔ آج اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ کیسے خدا نے اس کی لگامیں کھینچی ہیں۔ وہ جو یہ سمجھ رہا تھا کہ اس نے زندگی بھر کسی کا کچھ نہیں بگاڑا، اور یکدم اس کے سامنے آ گیا تھا کہ اس نے تو زندگی میں کسی کا کچھ نہیں سنوارا، بلکہ ایک مظلوم عورت کی بدوائیں لے کر بیٹھا ہے۔ اس نے ان کی آنکھ فیصلہ کر لیا کہ اس بددعا سے جان چھڑانی ہے۔ یک آگے بڑھ کر اس بوڑھے رئیس نے اس نوجوان کے پاؤں پکڑ لیے اور کہنے لگا، مجھے معاف کر دو، میں نہیں جانتا تھا کہ میرے غرور اور گھمنڈ نے مجھے کتنا نقصان پہنچایا ہے۔ میرا سب کچھ تو برباد ہو چکا ہے، اب صرف میری باقی مادہ زندگی بچی ہے، میں وہ سکون سے کاٹنا چاہتا ہوں۔ میں تم سے معافی کا طلبگار ہوں، اپنی ماں کے بدلے تم مجھے معاف کر دو۔ ہو سکتا ہے کہ تمہاری دی ہوئی معافی سے میری باقی کے دن سکون سے گزر جائے۔ میری یہ نوجوان بیوی اگر میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو میں اسے بھی آزاد کرنے کو تیار ہوں تاکہ یہ تم سے شادی کر لے۔ اس کے بدلے میں مجھے تم سے صرف معافی چاہیے۔ سلطان نے جب یہ دیکھا تو مسکرا دیے۔ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی پہ آواز ہوتی ہے، جب بڑے سے بڑے غرور اور گھمنڈ سے بڑے انسانوں کے اوپر برستی ہے تو ان کی اکڑی کمر ایسے ہی جھکا کرتی ہے۔ نوجوان نے اس بوڑھے کو معاف کر دیا اور اس بوڑھے نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ سلطان نے اپنی نگرانی میں اس نوجوان لڑکی اور بیوہ عورت کے بیٹے کا نکاح کروایا اور یہ دونوں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ بوڑھے رئیس کو اس کے کیے ہوئے کی عبرتناک سزا تو پوری زندگی ہی ملی۔ شاید خدا اس کے اس نیک عمل کے اجر کے طور پر اس کی باقی زندگی آسان کر دیتا۔ سلطان کو اپنے رب کی مہربانی پر پورا بھروسہ تھا۔ یہ حال اور ماضی کے مابین الجھی ہوئی کہانی صرف اس لیے اپنے خوشگوار انجام تک پہنچی کیونکہ سلطان ایک روایتی بادشاہ کے بجائے ایک دردمند دل رکھتے تھے۔ مزید ایسی سبق آموز واقعات اور کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔